तब्दीली वहां नहीं रही, तब्दीली क्यों निकाला मुझे? तो हम आपकी भी इंसेंट बजा देंगे। Get him out of here. Get out. पाकिस्तान को इंशाल्लाह कुछ नहीं हो सकता। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज सबसे पहले बात करेंगे, इमरान खान ने लॉन्ग मार्च का ऐलान कर दिया है और अब जुमे को यानी कि अब से एक ही दिन के बाद, आज बुध है, जुमेरात और परसों जुमे के रोज़ 28 अक्टूबर को इमरान खान लाहौर से निकल रहे हैं और इस्लामाबाद तक वो पहुंचेंगे। 4 नवंबर को इस्लामाबाद पहुंचेंगे। ना सिर्फ लॉन्ग मार्च का ऐलान कर दिया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, बल्कि इसके लिए प्रॉपर एक भरपूर शेड्यूल का ऐलान भी कर दिया है। और शेड्यूल को देखते हुए जहाँ पर पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में पड़ाव करते हुए, स्टॉप ओवर करते हुए इमरान खान इस्लामाबाद पहुंच रहे हैं और फिर फैजाबाद के जरिए रावलपिंडी उनका लास्ट स्टॉप होगा, पिंडी में, और पिंडी पंजाब में, और पिंडी से फैजाबाद, फैजाबाद से फिर वो इस्लामाबाद के अंदर दाखिल होने का प्लान रखते हैं। तो इस शेड्यूल से, इस प्लान से लगता यह है कि इस दफ़ा इमरान खान की तहरीक इंसाफ की तैयारी शायद है। अब ये तो देखना पड़ेगा जब लॉन्ग मार्च निकलेगा पंजाब से कि कितने लोग उनके साथ निकल के आते हैं। लेकिन इमरान खान खुद भी ये कह रहे हैं, बार बार कह रहे हैं कि गुज़श्ता लॉन्ग मार्च में 25 मई वाले तैयारी नहीं थी पीटीआई की और अब तहरीक इंसाफ की तैयारी है और हुकूमत को टफ टाइम देगी। क्या पाकिस्तान तहरीके इंसाफ का लॉन्ग मार्च और इमरान खान हुकूमत को टफ टाइम दे सकते हैं? क्या लोग इमरान खान के साथ निकलेंगे? इतने लोग निकलेंगे कि लोगों की तादाद को देख के हुकूमत दबाव में आ जाए और जो इमरान खान चाहते हैं, जो उनके मकासद हैं, वो कामयाब हो जाए। अब इमरान खान के मकासद क्या हैं? इस पे पीटीआई कहती है कि हमें फ्रेश इलेक्शन चाहिए, हम इस हुकूमत को, पीडीएम की हुकूमत को नहीं मानते। जबकि पीडीएम कहती है, खास तौर पे आज नवाज शरीफ का बयान सामने आया है, वो कहते हैं कि इमरान खान के लॉन्ग मार्च का मकसद अपनी मर्जी का आर्मी चीफ लगवाना है। अब ये बहुत इंटरेस्टिंग स्टेटमेंट है, नवाज शरीफ की तरफ से डायरेक्टली बराह रास्त खुद आई है। इससे पहले उन्होंने इस किस्म का कोई बयान नहीं दिया। इससे पहले जो नून लीग की दीगर लीडरशिप है वो इस बारे में बात जो है करती रही है, बयान देती रही है। लेकिन अब नवाज शरीफ ने बयान दिया है तो इसकी ग्रेविटी, इसकी जो सेंसिटिविटी है, ज़ाहिर है वो बढ़ जाती है। क्या पाकिस्तान तहरीके इंसाफ, क्या इमरान खान वाकई अपनी मर्जी का आर्मी चीफ लगवाने के लिए लॉन्ग मार्च कर रहे हैं? ये भी एक बड़ा अहम सवाल है। हालांकि हुकूमत कह चुकी है, ना सिर्फ हुकूमत बल्कि एस्टैब्लिशमेंट की तरफ से भी ये खबर सामने आ चुकी है। ख़ासतौर पे आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा वो खुद कह चुके हैं, बारहा कह चुके हैं कि वो एक और एक्सटेंशन नहीं लेंगे और जो भी नई तकर्री और नई तैनाती होगी वो आइन और कानून के तहत और जो कायदे और कवानीन हैं उनके मुताबिक ही की जाएगी। तो फिर इमरान खान को परेशानी क्या है बकौल नवाज शरीफ के, ये जानने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट में तौहीन अदालत की जो कार्रवाई है इमरान खान के खिलाफ, उसमें इमरान खान को नोटिस मिल गया है कि वो अपना जवाब जमा करवाएं। 10 नवंबर तक इमरान खान को मौका दिया गया है और हुकूमत ने ये भी सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त डाल रखी थी कि इमरान खान के लॉन्ग मार्च को रोका जाए। हुकूमत की दरख्वास्त फिलहाल मुस्तरद कर दी गई है, इमरान खान को लॉन्ग मार्च करने से नहीं रोका जा रहा। तो एक तरफ 4 नवंबर को इमरान खान इस्लामाबाद लॉन्ग मार्च के साथ आने का प्लान रखते हैं। 10 नवंबर तक उनसे तौहीन अदालत के केस में जवाब मांगा गया है। तो इसका इम्पैक्ट आगे क्या होगा, आगे का सियासी मंजरनामा क्या बन रहा है, इन सारे मामलात पे आज बात करेंगे प्रोग्राम में। प्रोग्राम के फ्लोर को डिबेट, डिस्कशन, क्वेश्चन आंसर्स के लिए ओपन करते हैं। सबसे पहले मुस्लिम लीग नून से हमारे साथ मौजूद हैं मरकजी सरकर्दा रहनुमा हैं, MNA हैं, बड़े ज़बरदस्त तर्जुमान हैं अपनी पार्टी के, हुकूमत के, अली गौहर बलोच साहब। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से सीनियर सरकर्दा मरकजी रहनुमा हैं, सेनेटर हैं निसार अहमद खोड़ो साहब, वो ज्वाइन कर रहे हैं और पाकिस्तान तहरीके इंसाफ से ज्वाइन कर रहे हैं। MPA हैं और पार्लिमानी सेक्रेटरी हैं इंफॉर्मेशन के पंजाब में नदीम कुरैशी साहब। अली गौहर बलोच साहब, पहला सवाल आपसे। इमरान खान साहब तैयारी मुकम्मल करके लग रहा है कि इस दफ़ा आ रहे हैं इस्लामाबाद की तरफ, जिस तरह वो स्टॉप ओवर करते हुए, पड़ाव डालते हुए वो आ रहे हैं। लेकिन आपके कायद, आपकी पार्टी के कायद नवाज शरीफ कह रहे हैं कि वो अपनी मर्जी का आर्मी चीफ लगवाने के लिए आ रहे हैं। ये क्या स्टेटमेंट है, किस किस्म का ये स्टेटमेंट है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें गरीदा, इसमें तो कोई शक नहीं है, वो तो इमरान अहमद नियाज़ी साहब काफ़ी दफ़ा खुद इस चीज़ का इजहार कर चुके हैं और बल्कि रौला डाल चुके हैं, जिसको दूसरे अल्फाज में कहते हैं कि जनाब आर्मी चीफ जो है वो मतलब है कि ये जो लोग हुकूमत में बैठे हैं नहीं लगाएं। असल उनका प्रॉब्लम ये है
کہ وہ تمام اداروں سے، تمام مکاتب فکر سے یہ توقع کرتے ہیں کہ وہ ان کی جھوٹ موٹ کی باتوں کا اور ان کے بیانیے کو وہ سپورٹ کریں۔ عمران خان نے کبھی یہ نہیں کہا کہ میں اپنی مرضی کا آرمی چیف ہوں، تو ہمیشہ کہتے رہے کہ آرمی چیف کی تعیناتی میرا پرابلم نہیں ہے۔ وہ یہ ضرور کہتے ہیں کہ نواز شریف اور زرداری صاحب کو اخلاقی اعتبار سے آرمی چیف نہیں لگانا چاہیے۔ مجھے گزارش کرنے میں اسی طرف آ رہا ہوں، میرا بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر موجودہ الیکٹڈ حکومت نہیں لگائے گی تو پھر کون لگائے گا؟ مطلب آرمی آئین کیا کہتا ہے؟ کیا ہم آئین سے ہٹ کے کسی اور بندے کے پاس اختیار ہے کہ وہ آرمی چیف لگا دے؟ اگر اختیار تو جس کا آئین میں ہوگا وہی لگائے گا۔ اور اس بات کا کرنے کا دوسرا یہ ہے کہ وہ جو پریشرائز کرتے ہیں حکومت کو کہ میں یہ دھرنے دے رہا ہوں، میں یہ لانگ مارچ کر رہا ہوں، دیکھیں لانگ مارچ سے حکومت نہیں جانے والی۔ حکومت جو ہے آلریڈی ہم نے ایک غیر نمائندہ اور غیر میں سمجھتا ہوں کہ جمہوری حکومت کو ایک جمہوری طریقے کے ساتھ ہٹایا ہے، اور اب ہم اس بات کی توقع کرتے ہیں کہ عمران احمد نیازی صاحب نے اگر حکومت کو ہٹانا چاہتے ہیں تو اسمبلی میں آ کر احتجاج کرنا بھی تو جمہوری حق ہے نا۔ لانگ مارچ آپ لوگوں نے بھی، نون لیگ نے بھی بہت لانگ مارچ کیے ہیں، اگر عمران تو یہ غیر جمہوری کیسے ہوگا؟ دیکھیں بات یہ کہ اگر عمران احمد نیازی صاحب پرامن احتجاج کرنا چاہتے ہیں تو موسٹ ویلکم، لیکن وہ ہر پارٹی کا حق ہے، وہ مسلم لیگ نون کا بھی حق ہے، وہ پی ٹی آئی پیپلز پارٹی اور دیگر جے یو آئی، دیگر پی ڈی ایم کی جماعتیں جتنی بھی ہماری ہیں، تمام جماعتوں کا حق ہے۔ لیکن اگر احتجاج کی آڑ میں 2013 والی تاریخ دہرائی جائے، دھرنے دیے جائیں، سپریم کورٹ کے ارد گرد قبریں کھودی جائیں، پی ٹی وی کے اوپر حملہ کیا جائے، پاکستان کو مفلوج کیا جائے، یہ تو عمران خان صاحب نے کہہ دیا ہے کہ ریڈ زون میں اگر نہیں دی جائے گی اجازت تو ہم ریڈ زون نہیں آئیں گے۔ تو جس وقت یہ پچھلا انہوں نے دھرنا کیا اور جب اس پورے اسلام آباد میں آگ لگائی ہے، اس وقت بھی کہتے تھے پرامن ہوں گے، لیکن ان کے شرپسند لوگ جو ہیں وہ مطلب ہے ریڈ زون کے اندر گھسے اور اسی وجہ سے شیلنگ بھی کرنا پڑی۔ مطلب انہوں نے کہا، اور سپریم کورٹ آف پاکستان کو اس وقت بھی ڈیسیژن تھا، آپ کو پتہ ہے، پورے پاکستان نے دیکھا اور پوری پاکستان کی آنکھوں کے سامنے انہوں نے ملک میں آگ لگائی۔ دیکھیں جو بھی آئینی طریقہ ہے اس کے آرمی چیف کے تقرر کا وہ اڈاپٹ کیا جائے گا، اور موجودہ ہمارے پرائم منسٹر شہباز شریف، عمران خان یہ نہیں کہہ رہے کہ میں آرمی چیف لگوانے کے لیے اپنے مرضی کا آرمی چیف لگوانے کے لیے آ رہا ہوں، یہ مسلم لیگ نون کو پریشانی ہے کسی قسم کی؟ نہیں، وہ خود کہہ چکے ہیں نا کہ یہ نہ لگائیں، ہمیں پریشانی نہیں ہے، پریشانی انہیں ہے کہ یہ کیوں لگا رہے ہیں، ہمیں تو کوئی پریشانی نہیں ہے، ہم تو سمجھتے ہیں کہ ہمارا آئینی حق ہے، اور ظاہر ہے کہ جو بھی ان کے میرٹ یہی ہوتا ہے نا کہ جو جنرلز ہیں وہ تو آلریڈی میرٹ پہ بنے ایک ادارے کے جنرلز ہیں، تو ان میں سے جو بھی ٹاپ نمبر پہ، اور نام بھی آپ کو پتہ ہے آرمی اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے آتے ہیں، تو ان میں سے جو بھی پرائم منسٹر صاحب سمجھیں گے کہ مطلب ہے کہ یہ مناسب کمانڈ کر سکتے ہیں، لیٹ می گو ٹو پاکستان پیپلز پارٹی۔ سینٹر نثار احمد کھوڑو صاحب، نواز شریف کہتے ہیں کہ عمران خان کا پرابلم یہ ہے وہ لانگ مارچ اس لیے کر رہے ہیں کہ اپنی مرضی کا آرمی چیف لگوایا جائے، کیا پیپلز پارٹی ایگری کرتی ہے اس اسٹیٹمنٹ سے؟ دیکھیں لانگ مارچ کی تو جو حقیقت ہے وہ کھلے گی جب لانگ مارچ شروع ہوگا، کتنے لوگ ہیں، کتنے امپیکٹ ڈالتے ہیں، نہیں ڈالتے، یہ ہر پارٹی کا حق ہے، وہ لانگ مارچ کر سکتی ہے لیکن پرامن کریں۔ انہوں نے کہا ہے کہ جی ہم ریڈ زون میں نہیں جائیں گے، ہم فلاں جگہ نہیں جائیں گے، ہم فلاں جگہ جا کے رک جائیں گے، جہاں کورٹ کہہ رہی ہے وہاں ہم رکیں گے، لیکن اس پر اعتماد اس لیے نہیں آ رہا کہ پچھلی دفعہ ان کی وائلیشن ہوئی، لیکن چلو لانگ مارچ انہوں نے اناؤنس کر دیا ہے، کر لیں۔ الیکشن تو پتہ ہے کہ الیکشن ہو رہی ہیں، الیکشن ہوں گی پورے ٹائم پہ ہوں گی، جس میں 6-8 مہینے رہتے ہیں۔ جولائی کے بعد الیکشن کا پروسیس شروع ہو جائے گا، جولائی، اور یہ آج نومبر ہے، نومبر سے جولائی 6 مہینے تو ہوتے ہیں، 6 مہینے کے بعد الیکشن کا شیڈول یا کیئر ٹیکر گورنمنٹ آ جائے گی۔ تو یہ 6 مہینے پہلے کیوں نہیں کروا دیتے؟ یہ آپ لوگ 6 مہینے پہلے، 5 مہینے پہلے، 4 مہینے پہلے، 3 مہینے پہلے دسمبر کیوں اس کا؟ اچھا سنیں، جب عمران تھا تو اس کے خلاف بہت ساری جماعتیں کہتی تھی کہ الیکشن کراؤ، اب بہت ساری جماعتیں کہہ رہی ہیں کہ الیکشن پورے ٹائم پہ ہونا چاہیے، ایک اکیلا عمران ہے جو کہہ رہا ہے کہ جی جلدی کراؤ، اور جلدی کرائیں تو کیوں کرائیں؟ لیکن وہ کہتے ہیں کہ عوام ان کے ساتھ ہیں اور وہ دکھا بھی رہے ہیں، وہ ضمنی الیکشن جیت کے دکھا بھی رہے ہیں کہ عوام ان کے ساتھ نہیں۔ دیکھیں وہ تو الیکشن میں پتہ چل جائے گا، جب غریدہ جب الیکشن ہوتا ہے تو عوام کا پتہ چل جاتا ہے کس کے ساتھ ہے۔ تو یہی تو میں گزارش کر رہی ہوں کہ ضمنی الیکشن میں پتہ چل رہا ہے نا، ابھی روڈ پہ چل رہے ہیں،
دیکھیں بات سنیں، بات تو سنیں، بات سنا کریں، بات سنا کریں. ابھی جلوس یا جلسہ کر رہا ہے، میں اگر الزام لگا دوں کہ پیسہ خرچ کر کے وہ جلسہ کر رہا ہے تو کہہ سکتا ہوں. گاڑیوں پہ لے آتا ہے لوگ، کر سکتا ہوں. کروڑوں روپے لگاتا ہے اسٹیج بنانے کے لیے تو کہہ سکتا ہوں. اصل مسئلہ جو ہے وہ تبھی کی بات ہوگی جب جنرل الیکشن ہو اور اس میں ان کے ووٹ پڑیں، جتنے ووٹ پڑیں. اگر ووٹ پڑتے ہیں، شفاف الیکشن ہوتی ہے تو جو عوام کی مرضی وہ ہماری مرضی. ہمیں اس پہ تو کوئی اعتراض نہیں ہے. تو یہی تو پی ٹی آئی آپ سے کہہ رہی ہے، یہی تو عمران خان آپ سے کہہ رہا ہے کہ کروا دینا. اگر عوام ان کے ساتھ نہیں ہوں گے تو ووٹ نہیں دیں گے، پھر ووٹ آؤٹ ہو جائیں گے، آپ لوگوں کا معاملہ آسان ہو جائے گا. بھائی کیا آپ کیا بول رہی ہیں؟ میں کہہ رہا ہوں پارلیمنٹ کو اگر پورا ٹائم مل جاتا ہے تو میرا اعتماد بڑھتا ہے پارلیمنٹ پر. 5 سال میں اگر الیکشن چلتی ہے اور 5 سال ٹرم پورا کرتا ہے تو میرا اعتماد بڑھتا ہے پارلیمنٹ بھی. جی جو عوام نے فیصلہ کیا تھا، ارلی الیکشن بھی تو جمہوری سسٹم کا حصہ ہے نا. ارلی الیکشن بھی تو جمہوری سسٹم کا، پارلیمانی سسٹم کا حصہ ہے نا. یہ کوئی آؤٹ آف دا کانسٹیٹیوشن، آؤٹ آف دا ڈیموکریٹک پروسیس تو یہ بات نہیں ہو رہی نا. دیکھیں بات سنیں، الیکشن ہو تو کیا فرق پڑتا ہے اور نہیں ہو تو کیا فرق پڑتا ہے. بات تو یہ ہے نا. ٹھیک ہے. مجھے نہیں معلوم عمران خان نے کل کے لیے کوئی نقشہ دیا ہو کہ جی کل کو یہ کروں گا تو جنت میں وہ دودھ کی نہریں بہنا شروع ہو جائیں گی پاکستان میں. عمران نے کوئی وے فارورڈ نہیں بتایا. ہم کچھ نہ کچھ کر رہے ہیں تو میں الیکشن کرانے کے لیے کیوں کہوں کہ الیکشن ہو جائے گا تو پاکستان میں کیا ہو جائے گا. یہ ایک جماعت ہے، ادھر 13 جماعتیں، ادھر کنسنسس کی حکومت بنی ہے، آلموسٹ نیشنل گورنمنٹ بنی ہوئی ہے. عمران سے ٹوٹے ہوئے لوگ بھی اسمبلی میں بیٹھے ہوئے ہیں، عمران کے ٹوٹے ہوئے لوگ بھی اسمبلی میں بیٹھے ہیں اور دوسری جماعتیں بھی ساری اکٹھی ہیں. یہ تو پاکستان کی نیشنل گورنمنٹ ہے، یہ تو خوش آئند بات ہے. لیکن سر اگر یہ 1 ورسز 13 ہے، سر اگر یہ 1 ورسز 13 ہے تو میجورٹی سیٹس جو ہیں، میجورٹی الیکشن جو ہے وہ سنگولر پارٹی ہی جیت رہی ہے، وہ سنگل پارٹی، ایکسپٹ کہ آپ پیپلز پارٹی نے بھی کچھ سیٹیں جیتی ہیں. آپ لوگوں نے بڑا اچھا. میں سوال یہ کہہ رہا ہوں، میں سوال یہ کہہ رہا ہوں کہ جن لوگوں نے پی ڈی ایم کو ووٹ دے کے یہاں تک پہنچایا ان کی بے عزتی کیوں کر رہے ہیں ہم؟ انہوں نے 5 سال کے لیے ووٹ دیا نا، ان کی بے عزتی کیوں کر رہے ہیں ہم؟ اچھا ٹھیک. جن لوگوں نے بھی پی ڈی ایم کو، پیپلز پارٹی کو، نون کو، فلاں کو جس کو بھی ووٹ دیے ان کی ہم بے عزتی کیوں کریں؟ رائٹ. وہ تو میجارٹی میں، رائٹ. سر میجارٹی میں بیٹھے ہیں. رائٹ. سر لیٹ می ٹیک دس کوشچن. تو پاکستان تحریک انصاف ندیم قریشی صاحب نے ہمیں جوائن کر لیا ہے. ندیم صاحب یہ باتیں آپ نے سن لی ہوں گی، نثار احمد کھوڑو صاحب کی بھی، اس سے پہلے علی گوہر بلوچ صاحب کی بھی. اس پہ بھی بات کریں گے اور خاص طور پر یہ سوال کہ پنجاب سے آپ لوگ لانگ مارچ کا آغاز کر رہے ہیں ایک اور. اس دفعہ گورنمنٹ آپ کی ہے، لوگ کتنے نکلیں گے، لیکن یہ سارے کوشچن فی الحال سائٹ پہ بعد میں کریں گے. نواز شریف کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کے لانگ مارچ کا مقصد مرضی کا آرمی چیف لگوانا ہے. کیا یہ مقصد ہے عمران خان کے لانگ مارچ کا، آپ کے لانگ مارچ کا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. قطعاً یہ مقصد نہیں ہے. اصل میں نواز شریف صاحب نے ساری زندگی اسی طرح کی سیاست کی. وہ اپوزیشن میں ہوتے ہیں تو نظریاتی ہوتے ہیں. ابھی جب وہ گورنمنٹ سے فارغ ہوئے تھے تو وہ گلی گلی کوچا گاؤں فرماتے تھے مجھے اس سوال کا جواب دے، مجھے کیوں نکالا. اب نہ وہ یہ سوال پوچھتے ہیں، نہ وہ ان سلیکٹرز کے حوالے سے کوئی اظہار رائے کرتے ہیں جن پر وہ 3.5-4 سال الزام لگاتے رہے، اور نہ ہی وہ کسی اور شخصیت کو جن کو وہ آسما جہانگیر کی پچھلی برسی کے پروگرام میں، آسما جہانگیر فاؤنڈیشن کا جو پروگرام تھا لاسٹ ایئر، اس میں پکارتے رہے. اب انہوں نے وہ پکار بھی چھوڑ دی ہے. چونکہ انہوں نے اپنی پوری پالیٹکس تھی اسٹیبلشمنٹ کے زور پر کی، 85 سے پہلے بھی، 85 کے بعد بھی، اور ہمیشہ انہوں نے جمہوری حکومتوں کو تنگ کیا، ان کے خلاف محاذرائی کی، ان پہ الزامات لگائے. وہ بے نظیر بھٹو ہوں، وہ میر ظفر اللہ جمالی ہوں، وہ شوکت عزیز ہوں، وہ محمد خان جونیچو ہوں، یا وہ ریسنٹ پاس میں یوسف رضا گیلانی ہوں. عمران خان کا، میرا، عام پاکستانی کا مطالبہ صرف اور صرف یہ ہے کہ جب دستور پاکستان یہ کہتا ہے کہ ہر شخص کو ووٹ کا حق ہے، پاکستان کے اقتدار کا فیصلہ پاکستان کی عوام کریں گے. ابھی کھوڑو صاحب فرما رہے تھے کہ جی سب جماعتیں اس وقت الیکشن مانگتی تھی، اب نہیں مانگتی. تو میں سوال کرتا ہوں جی آج سے 6 ماہ پہلے آپ انتخاب کیوں مانگتے تھے؟ اور آپ تو جن اسمبلیز کو کہا کرتے تھے یہ تو سلیکٹرز نے بنائی ہے، یہ تو آروز نے نتیجے مرتب کیے ہیں، یہ اسمبلیز تو جعلی انتخاب کے ذریعے آئی ہیں. آج آپ کہتے ہیں کہ جی آپ نون لیگ کے ووٹرز کی توہین کر رہے ہیں، آپ پیپلز پارٹی کے ووٹرز کی توہین کر رہے ہیں. تو حضور جس وقت آپ پاکستان تحریک انصاف کے ووٹرز کی توہین کرتے رہے اور جب توہین سے کام نہ چلا تو آپ نے ان ووٹرز کو خریدا.
آپ نے 25 لوگ پنجاب اسمبلی میں اور 20 سے زیادہ لوگ مرکز میں، ان کو ڈی ٹریک کیا، ان پہ ڈیفیکشن کلاز لگی پنجاب والے لوگوں پہ، اور پھر آپ نے بالکل غریدہ ٹھیک کہا کہ 17 جولائی کو پاکستان کی عوام نے جو فیصلہ دیا وہ تاریخ کا حصہ ہے، 16 اکتوبر کو جو قوم نے فیصلہ دیا وہ آپ کے سامنے ہے۔ اس کے باوجود یہ کہتے ہیں وہ عام آدمی جو بجلی کا بل پے کرنے کے لیے اپنے گھر کی ضروری اشیاء بیچتا ہے، یہ پہلا موقع ہے 74-75 سال میں کہ لوگ روٹی کے لیے اپنی زندگی کے ضروریات بیچ رہے ہیں۔ میں گراس روٹ لیول سے منتخب ہو کر آیا ہوں، میرا حلقہ چھوٹی چھوٹی گلیوں میں مشتمل ہے ملتان کی، لوگ موٹر بائک، گھر کے فریج، LEDs بیچ رہے ہیں صرف اور صرف روٹی کھانے کے لیے۔ آج سے 6 ماہ پہلے جو اس ملک کے حالات تھے، اور 6 ماہ میں اس قومی حکومت نے جو کھوڑو صاحب کہتے ہیں جی تمام لوگ سرکار میں موجود ہیں، جی یہ سرکار میں موجود تھے NRO 2 کے لیے، وہ انہوں نے لیا۔ یہ بھی تاریخ کا حصہ ہے، یہ 20 سال بعد 30 سال بعد مورخ لکھے گا کہ یہ پاکستان کی تاریخ کی پہلی گورنمنٹ تھی جو مہنگائی کے خلاف احتجاج کرتے ہوئے اقتدار میں آئی، ان اسمبلیز کے اقتدار میں آئی جن اسمبلیز کو جعلی کہتی رہی۔ ایک سٹیٹمنٹ فضل الرحمان صاحب کی موجود ہے ریکارڈ پر، وہ کہا کرتے تھے ان اسمبلیز میں بیٹھنا گناہ کبیرہ ہے۔ انہی اسمبلیز میں 2 وزارتیں لے کر موصوف، اور ان کے صاحبزادے وہ خود تو نہیں براجمان ہے۔ تو پاکستان تحریک انصاف کسی منصب کے، کسی عہدے کے لیے نہیں، اس ملک کے اس ایگزسٹنگ کرپٹ سسٹم کے خلاف لڑ رہی ہے۔ ہمیں 3.5 سال موقع ملا، ہم ڈیلیور کر سکے یا نہیں کر سکے۔ جس شخص کو ہیلتھ کارڈ سے سہولت ملی، جس شخص کو احساس پروگرام سے سہولت ملی، جو بیرون ملک پاکستانی باہر بیٹھ کر اپنے ریمیٹنسز پاکستانی سسٹم پر ٹرسٹ کر کے بھیجتا رہا، پاکستان کا ایگریکلچرسٹ، پاکستان کا غریب آدمی، اس کو پتہ ہے ہم نے کیا کیا۔ ہمارے مخالفین نہیں مانیں گے، نہ انہوں نے ماننا۔ ہمارا ٹارگیٹ صرف اس ملک میں ایک غیر جانبدارانہ انتخاب ہے جس کا مطالبہ یہ آج کی موجودہ جو اپنے آپ کو کہتے ہیں قومی حکومت ہے، یہ اعتماد کھو چکے ہیں لوگوں کا غریدہ۔ اگر ایک شخص کے اشتہار کو مردان میں، چارسدہ میں، کراچی میں، ملتان میں، لاہور میں، پشاور میں ہر جگہ ووٹ ڈلتا ہے، عمران خان کے فوٹو کو لوگوں نے ووٹ کیا ہے، 13-14 جماعتی اتحاد کو مسترد کر دیا۔ انتخاب تو اسی روز پاکستان میں اناؤنس ہو جانا چاہیے تھا، 16 اکتوبر کی رات کو، جب لوگوں نے دیکھا کہ لوگوں نے عمران خان کو ووٹ کیا۔ ٹھیک ہے ندیم صاحب، آپ کے ان سوالات کا، آپ کے ان اعتراضات کا جواب تو علی گوہر بلوچ صاحب دیں گے، لیکن مجھے ایک سوال کا جواب دے دیں، اس کے بعد پھر ہم بریک پہ جائیں گے۔ سوال یہ ہے کہ کتنے لوگ اس دفعہ لانگ مارچ میں خاص طور پہ پنجاب سے نکلیں گے؟ آپ پنجاب میں بیٹھے ہوئے ہیں، آپ پنجاب سے MP ہیں، کتنے لوگ نکلیں گے؟ مجھے ایک فگر دے دیں۔ میں بڑی توقع رکھتا ہوں کہ اس بار آپ کی پچھلے 4 سال کی ٹویٹس میں سے ایک آدھ ٹویٹ ہمیں بھی شاباش کی آئے گی، میں توقع رکھتا ہوں۔ یہ میں ذاتی حیثیت میں نہیں، بطور یہ آپ لوگ کبھی ایکسپٹ نہیں کریں گے، لیکن جب آپ کے اچھے کام تھے تو میں اچھے ٹویٹس بھی کرتی تھی آپ کی تعریف کے، جہاں پہ آپ غلط تھے بطور حکومت میں وہاں پہ تنقید کرتی تھی۔ آپ کو ناقد پسند نہیں ہے، آپ کو اپنے خوشامدی پسند ہے، اس پہ میں کچھ نہیں کر سکتی، لیکن بہرحال یہ بتا دیں کتنے لوگ نکلیں گے؟ میری ٹویٹ کو چھوڑ دیں آپ۔ دیکھیں میں آپ کو ایک عرض کر دوں، نہیں ہم آپ کی ٹویٹ کو نہیں چھوڑ سکتے، ہم ان دوستوں کی عزت احترام کرتے ہیں جو بھلے کسی بھی وجہ سے ہم پر تنقید کرتے ہیں۔ میں آپ کو ایک چیز عرض کر دوں، پاکستان کی سول سوسائٹی، پاکستان کا ایڈوکیٹ، پاکستان کا بچہ، نوجوان، بوڑھا، جو پچھلے 6 ماہ میں جس طرح سے وہ عمران خان کے اوپر ہونے والے ہر مجھے بندے بتا دینا کتنے لوگ، کتنی عوام نکلے گی آپ کے ساتھ، اندازاً ہزاروں میں، لاکھوں میں، کوئی اندازہ؟ میں آپ کو ایک عرض کر دوں، میرے پاس کوئی کیلکولیٹر تو میں نہیں کہا کہ میں کیلکولیٹر 10,000 بندہ نکال لیں گے پنجاب سے آپ؟ 24 گھنٹے درمیان میں رہ گئے ہیں، آپ کو انشاءاللہ اندازہ ہو جائے گا۔ اور وہ لوگ جو آپ کا پروگرام دیکھ کر بعض اوقات آپ کے انٹرو سے، بعض اوقات آپ کے چپتے سوالوں سے بڑے خوش ہوتے ہیں، ان کو بڑی تکلیف ہوگی، انہیں حکیم لقمان کے پاس یا موجودہ دور کے کسی ڈاکٹر کے پاس ضرور جانا پڑے گا سنڈے منڈے کی نائٹ کو یا اس سے پہلے۔ پاکستان کی عوام اتنی چارج ہے، پنجاب کی عوام اتنی چارج ہے۔ ایک تو نون لیگ کہتی ہے نا کہ حکیم رانا ثناء اللہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، تو وہ کہہ رہے ہیں جی حکیم رانا ثناء اللہ ہمارے پاس ہیں، وہ آپ کو اسلام آباد، فیض آباد کے ذریعے اسلام آباد آنے سے آپ کو بتا دیں گے کہ کیسے آپ پہنچتے ہیں۔ تو اس کا جواب دینا چاہیں گے؟ میں بریک لے لوں ندیم صاحب؟ میں ایک عرض کروں، یہ جو طاقت کے زور پر حکمت لوگ کرتے ہیں نا، ان کی حکمت بڑی عارضی ہوتی ہے۔ یہاں اس سے پہلے نصیر اللہ بابر صاحب کے پاس ایک بڑی حکمت تھی، اور اس سے پہلے اور بڑے لوگوں کے پاس طاقت تھی۔ یہ طاقت عارضی ہوتی ہے، طاقت ہے عوام کی، طاقت ہے اللہ کی۔ ہمیں نہ کسی حکیم ثناء اللہ کا خوف ہے، نہ ہمیں کسی حکیم صبغت اللہ کا خوف ہے، ہمیں اس بات کا پتہ ہے یہ ساری حکمتیں اس وقت دھری کی دھری رہ جائیں گی جیسے ابھی فیصل آباد میں دھری کی دھری رہی۔ حکیم صاحب آئے تھے نا فیصل آباد جتھا لے کر بائی الیکشن میں،
عمران خان کے خلاف عابد شیر علی جو ان پر قتل کے الزام لگایا کرتے تھے، 18 قتلوں کے الزام لگائے چودھری شیر علی صاحب نے، آن ریکارڈ ہے، میں نہیں الزام لگا رہا. تو یہ ان کے الیکشن میں آئے تھے، تو حکیم صاحب کی کیسے دکان بھی اور تب مطلب بھی بند ہوا تھا، ایسے ہی یہ مطلب اب بھی بند. چونکہ ہمارا کسی کی ذات سے اختلاف نہیں ہے. I have to take a short break. ندیم صاحب, I have to take a short break. علی گور بلوچ صاحب کا ٹائم بڑی دیر سے ڈیو ہے, and then I have to ask the question to Senator نثار احمد کھوڑا صاحب as well. But first, let's take a short quick break and then we'll come back. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. علی گوہر بلوچ صاحب, ندیم قریشی صاحب کی بڑی تفصیل کے ساتھ اور بڑے تحمل کے ساتھ آپ نے ساری باتیں سن لی. ایک تو وہ کہہ رہے ہیں ہزاروں نہیں بلکہ لاکھوں میں لوگ آئیں گے, آپ لوگ دیکھ لیں گے. پھر دوسرا, بذریعہ فیض آباد اسلام آباد میں داخل ہونے کا پلان رکھتے ہیں. تو آپ جن کو حکیم کہتے ہیں, حکیم رانا ثناء اللہ, کیا کریں گے آپ لوگ اگر ہزاروں نہیں بلکہ لاکھوں لوگ آ گئے یہاں پر اسلام آباد کے باہر؟ اچھا, بڑی حیرانگی والی ویسے بات تھی غریدہ. قریشی صاحب بول رہے تھے, ویسے تو آپ نے چلے اچھا کیا, میں اس پر نہیں, لیکن میرے لیے تعجب کی بات تھی کہ آپ کے سوال ہی ختم ہو گئے تھے. قریشی صاحب بولی جا رہے تھے اور ڈبل ٹائم بول رہے تھے. آپ نے انہیں کوئی کراس کویسچن نہیں کیا. لگتا ہے کوئی فکس میچ آج آپ کھیل رہی ہیں. گزارش یہ ہے, ندیم صاحب یہ آپ نوٹ کر لیں, آپ بھی الزام لگاتے ہیں میرے اوپر اور یہ نون لیگ والے بھی آج الزام لگا رہے ہیں. گزارش یہ ہے ندیم صاحب, یہ آپ نوٹ کر لیں. اچھا, گزارش نہیں, ندیم بھائی ہے میرا, آپ واقعی بہت مظلوم ہیں. ندیم بھائی ہے میرا, یقین کر لیں کہ واقعی اس کی آواز واقعی بڑی امپریسو ہے. اور جب میں ان کو بولتا دیکھتا ہوں تو مجھے مرحوم طارق عزیز صاحب یاد آ جاتے ہیں, اور چونکہ وہ بھی اپنی آواز کی وجہ سے پرومیننٹ تھے. بات گزارش کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ان کی چلے انہوں نے تو باتیں بہت ساری کی ہیں, لیکن میں 2-3 باتوں کو میں ذرا ندیم قریشی صاحب کو آئینہ دکھاؤں گا اپنے بھائی کو. ایک, انہوں نے کہا ہے کہ جی ہم سارے ضمنی الیکشن جیت رہے ہیں, اور حکیم رانا ثناء. سب سے پہلے تو انہوں نے خود اعتراض کیا ہے کہ ہمارے لیے انہوں نے کہا کہ کسی ہمیں حکیم کے پاس جانا چاہیے, ڈاکٹر کے پاس جانا چاہیے. دیکھیں یہ اتنا سفر کرتے ہیں, یہ بیچارے سارے بیمار, اور اپنے حکیم تک پہنچتے ہیں اسلام آباد. جس حکومت کو یہ کہتے ہیں کہ 25 کلومیٹر کی حکومت ہے, اس 25 کلومیٹر بھی ان سے برداشت نہیں ہو رہے, اور لاہور سے چلتے ہیں اور حکیم کے پاس پہنچتے ہیں اسلام آباد. KPK سے چلتے ہیں, ان کی اتنی پیٹ میں درد ہے کہ وہ ہٹ ہی نہیں رہی. کسی بھائی ادھر کسی لاہور سے کسی ڈاکٹر سے گولی لے لو, ادھر KPK سے کوئی دوائی لے لو, ضرور ادھر آ کر رانا ثناء اللہ کی پڑیاں تم نے کھانی ہے. وہ علاج کہہ رہے ہیں, ہم افاقہ کرنے کے لیے آ رہے ہیں. اصل میں اس لیے آتے ہیں کہ افاقہ ادھر سے ہوتا ہے انہیں. دوسری بات یہ ہے, میں یہ گزارش کروں گا, یہ کہتے ہیں کہ ضمنی الیکشن, اگر ضمنی الیکشن جیتنا ہی ریفرنڈم ہے اور اس کے بعد حکومتوں کو ہٹ جانا چاہیے, تو پھر تو جب 14 میں سے 13 سیٹیں آپ نے لگاتار ہاری تھی, آپ کو بھی اسی وقت اپنی حکومت ختم کر دینی چاہیے تھی. پھر جس وقت آپ کو کراچی کی عوام نے واڈا صاحب والی سیٹ کے اوپر کک آؤٹ کیا تھا اور آپ کا کینڈیڈیٹ 6 نمبر پر آیا تھا, اس وقت بھی آپ کو حکومت ختم کر دینی چاہیے تھی. پھر جس وقت خٹک صاحب کی سیٹ کے اوپر آپ کی پارٹی کو اپنے ہی صوبے میں جس میں آلریڈی آپ کی حکومت ہے شکست فاش ہوئی تھی, اس وقت بھی آپ کو اپنی حکومت ختم کر دینی چاہیے تھی. آج آپ کیا کمال کر رہے ہیں, ایک طرف آپ کہتے ہیں 25 کلومیٹر کا وزیر اعظم, دوسری طرف آپ پنجاب کے کلومیٹر گن لیں, KPK کے گن لیں. سرکاری وسائل کے اوپر آپ کی پارٹی کو, میں سمجھتا ہوں کہ قریشی تو شریف آدمی ہے, ورکر آدمی ہے, میں یہ بھی مانتا ہوں کہ اپنے خرچے پر لانگ مارچ میں آ جائے گا, لیکن آپ سرکاری خرچوں کے اوپر سرکاری وسائل استعمال کرتے ہوئے نہ آپ کو سیلاب کی تباہ کاریوں کا فکر ہے, نہ آپ کو پاکستان کے عام لوگوں کے, آپ کو ایک ہی فکر ہے کہ جو RTS کے ذریعے آپ نے حکومت بنائی تھی کسی طرح سے وہ دوبارہ مرکز میں پھر بن جائے. اگر آپ کو اتنا ہی شوق ہے حکومت بنانے کا, الیکشن کروانے کا, تو سب سے پہلے صوبوں سے استعفے دے دیں. یقین کریں یہ میرٹ کی بھی بات ہے, اور آپ بھی اس کو ایز اے سیاسی ورکر تسلیم کریں. اس کا یقیناً ہم پر بھی پریشر ہوگا کہ ظاہر ہے اب انہوں نے ریزائن کر دیے, دونوں صوبوں میں الیکشن ہو رہے ہیں, اس کا مطلب ہے آپ الیکشن نہیں چاہتے, آپ ڈرامہ بازی کرتے. اور میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ آپ جو لانگ مارچ لے کر آ رہے ہیں, میں توقع کرتا ہوں کہ جس طرح سے 2 دفعہ آپ نے لانگ مارچ میں تباہ کاریاں کی ہیں, اس دفعہ آپ اس چیز سے باز رہیں گے. عمران احمد نیازی صاحب تو یہ کہتے تھے نا کہ یہ لانگ مارچ نہیں ہے, یہ ایک انقلاب آ رہا ہے. بھائی جب انقلاب آتا ہے نا, انقلاب میں بندہ ملتان جہاں پر آپ رہتے ہیں وہاں سے عمران احمد نیازی صاحب کی پارٹی 20-20 ہزار ووٹ سے نہیں ہارتی. اگر انقلاب آ رہا ہو تو عمران احمد نیازی صاحب خود ادھر سے نہ ہار جاتے کراچی کے الیکشن میں. اگر انقلاب آپ کا آیا ہوتا
तो हमारे कैंडिडेट्स नून लीग के जो थे वो भी क्लोज कंपटीशन से ना इलेक्शन लूज करते। इनकलाब में तो बिल्कुल ये होता है कि दूसरे को तो 10-15% भी नहीं मिलते। भाई इनकलाब की बातें मत करें, जाहिर है महंगाई है, मसाइल है, उन पे अलग बहस है। हम मानते हैं आप लोगों ने कुछ सीटें ली हैं, लेकिन आप सोचें कि आप पीपल्स पार्टी और पीडीएम के हाथों हारे भी, अपने शहर में हारे। कराची में आपका चेयरमैन हारा, मुल्तान में जहां के आप खुद रहने वाले, आपके ऊपर एमएनए कुरैशी साहब, उनकी सीट जो है ना मेरा भाई नदीम कुरैशी बचा सका और ना वो कुरैशी बचा सका और ना इमरान अहमद नियादी बचा सका। कम से कम आपको तो कुरैशी साहब, आपका तो हक नहीं बनता कि आप अपनी पार्टी के कामयाबी की डुगडुगी बजाएं, क्योंकि आप तो खुद सीटों के मुल्तान में बलबूते पे आप 7-8 सीटें जीतने वाले को ये ताने तो नहीं दे सकते ना। 7-8 जीते हैं वो सीटें, पूरे पाकिस्तान से इलेक्शन हो रहे थे और इलेक्शन भी उन सीटों पे जो आप लोगों ने चूज की थी, पीटीआई ने चूज नहीं की थी, आप लोगों ने चूज की थी। आप ये देखें कि एक तरफ एक पार्टी का लीडर था, दूसरी तरफ तो पार्टी के, चाहे वो पीपल्स पार्टी के, नून लीग के, जेयूआई के थे, वो तो एक वर्कर थे ना इलेक्शन। सर ये उज़र नहीं है ना, क्योंकि आप लोग भी कहते हैं कि हमारा वोट जो है नवाज शरीफ के नाम का पड़ता है, नवाज शरीफ खंबे को भी खड़ा कर दे, ये आप लोगों का बयानिया है ना। मैं ये गुजारिश कर रहा हूं कि केपीके में मौलाना साहब के कैंडिडेट थे, पंजाब में नून लीग के कैंडिडेट थे, पीडीएम की पार्टी थी ना, मुख्तलिफ पार्टी के कैंडिडेट थे, तो हम तो ये मानते हैं। लेकिन हम ये कहते हैं, मुझे ये बताएं कि हजारों लाखों लोग लेके इमरान खान इस्लामाबाद के बाहर आ जाते हैं, पुरअमन एहतजाज करते हैं, गवर्नमेंट पे प्रेशर तो पड़ेगा ना। मुझे ये बताएं कि किस चीज का प्रेशर पड़ेगा। ये लॉन्ग मार्च पीडीएम ने भी किए, उससे पहले इन्होंने धरने भी दिए थे 2013 में। अच्छा, प्रेशर किस चीज का? हाँ, मैं आपको एक बात बता दूं जो मैं आपको एडवांस बता रहा हूँ। इमरान अहमद नियादी साहब को पता चल चुके हैं, ये अब अफोर्ड नहीं करते कि इनको फिर वही जो है ना, मतलब है कि इनको हकीम सनाउल्लाह के, जो इनको पता है कि इलाज का तरीका आता है, ये आएंगे, जलसा वलसा करेंगे, चले जाएंगे। और जलसे करने का राइट है, आए, मोस्ट वेलकम। जत्थों के जरिए हुकूमतें नहीं बदलती। छोटी सी ब्रेक का वक्त हुआ है, लेट्स टेक अ शॉर्ट क्विक ब्रेक, देन विल कम बैक। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। सेनेटर निसार खोड़ साहब, अगर इमरान खान अपने हजारों लाखों लोग लेके इस्लामाबाद के बाहर आ जाते हैं बजरिया फैजाबाद, तो फिर हुकूमत दबाव में तो आएगी ना? पीपल्स पार्टी की हुकूमत क्या दबाव में आएगी? देखें, अगर हुकूमत कहती है कि हमने 144 लगाया है, जो कोर्ट ने भी कहा कि हुकूमत का हक है कि 144 लगा सकते हैं अमन अमान की सूरत हाल को नजर में रखकर, अगर उसको एनफोर्स करने की कोशिश की हुकूमत ने तो वो कर लेगी। ठीक। फिर इमरान साहब कहेंगे कि जी मैंने लॉन्ग मार्च कर तो दिया ना, मैंने लॉन्ग मार्च का कहा था, मैं अपनी बात से पीछे नहीं हटा और मैंने लॉन्ग मार्च कर दिया। असर क्या दिखाता है वो और बात है, वो तब देखेंगे, तब तबसरा करेंगे जब वहां की तादाद को देखेंगे, हुजूम को देखेंगे, उसके बाद उससे तबसरा करना मुनासिब होगा। यानी कि आप कह रहे हैं कि हुजूम अगर ज्यादा होगा तो हुकूमत दबाव में आ सकती है। देखें, बात सुने, हुकूमत का काम है फैसला करना, पाकिस्तान को सूरत हाल को नजर में रखकर, जमहूरियत को नजर में रखकर, आइन को नजर में रखकर उसने फैसला करना है जब वो करे। ठीक। उसका हक काबीना को है, उसका हक वजीर आजम को है। ठीक। ठीक है। और इस लिहाज से हम नहीं चाहते कि हम इलेक्शन न कराएं, हम सिर्फ ये चाहते हैं कि चलो इलेक्शन टाइम पे हो जाए। लेकिन अभी जो बहस चल रहा था, पाकिस्तान में टोटल सीटें हैं 273 शायद 273 हैं एमएनए की। वहां इमरान खान जीता है 6 सीटों पर, ये बनती हैं 2%। पाकिस्तान के 273 सीटों की 2% के करीब मुश्किल से बनती है, 3%। चलो मान लिया, 2 हलकों में वो हार गया, 2 हलकों में वो हार गया, एक सिंध में, कराची में और दूसरा मुल्तान में। तो 8 में से 2 तो वो गए, बाकी बची 6। इस 6 पे जीतना मैं रेफरेंडम नहीं मानता। ये रेफरेंडम 6 सीटों पर या 2% एरिया पर अगर वोट पड़ जाए तो उसको हम रेफरेंडम मान ले, ये किसके कानून में लिखा हुआ है? कौन मानेगा? लेकिन निसार खोड़ो साहब, इस वक्त पाकिस्तान तरीके इंसाफ इवन दो पार्लियामान के अंदर नहीं है, लेकिन सिंगल हैंडेडली पार्लियामान में सबसे ज्यादा सीटें इसी पार्टी की हैं, चाहे मुस्ताफी भी हैं, उसको तो कम से कम आप रेफरेंडम माने ना। आप मुझे पता नहीं क्यों काटती रहते। मैं इतनी कोई गलत बातें तो नहीं करता। अच्छा, अली गौहर की तरह आज आपको भी शिकायत हो रही है। चलिए, वैसे नदीम साहब को शिकायत होती है, लेकिन आज नून लीग पीपल्स पार्टी की शिकायत हो रही है। न करे। सर, तब्दीली आ गई है। अच्छा जी, बोले निसार। मुझे नहीं मालूम,
देखें बात सुने, तब्दीली ये आई कि इमरान खान ने आप पर तबसरा कर दिया, गरीदा अगर हुजूम में जाएगी तो ये होगा। नहीं, इस तबसरे के बाद से कोई तब्दीली नहीं आई। मेरी सहाफत वैसे की वैसी, ये तब्दीली आई है, मेरी सहाफत वैसे की वैसी है और हमेशा ऐसी ही रही। नहीं, वो ठीक है अपनी जगह बाबा, वो सर वो अपनी जगह पे। एक खातून हुजूम में जाती हैं तो उस पर इमरान खान साहब किसी और का नाम ये बगैर एक औरत का नाम लेता है, कहता है कि जी हुजूम में जाएगी तो ऐसा तो होगा। ये वही बात है, कपड़े ऐसे पहनेंगी तो अवाम तो ये यूं करेंगे। मैं खुदा का वास्ते अकल के नाखून लें, उनको बोलें कि अकल के नाखून लो, ऐसी बातें ना किया करें। रही बात, मैं 6 सीटों पर कामयाबी को कौम का रेफरेंडम नहीं मानता। ठीक है, 100 के करीब सीटें होंगी केपी में भी, और यहां भी हैं और वहां भी हैं और वहां भी हैं, तो इस चीज को छोड़ दें आप। फिर कह देगा हाँ जी मैंने लॉन्ग मार्च कर तो दिया, मैंने कहा था कौन से लॉन्ग मार्च करूंगा, मैं अपने यू टर्न मैंने नहीं लिया और मैंने लॉन्ग मार्च कर दिया। क्या करेगी वो लॉन्ग मार्च, ये तब की बात है जब वो वहां का इज्तिमा देखेंगे, सोचेंगे, तबसरे होंगे, आप बोलेंगी हम आपसे लड़ेंगे, वो आप हमसे लड़ेंगी, ये अपनी बात थी, ये तब की बात है। अभी परसों शुरू होगा, 4 नवंबर को जाके पहुंचेंगे। जीटी रोड है, पंजाब के कितने माइल बनते हैं ये मुझे बताया तो जाए ना कि बाबा ये सारे लोग पैदल चल के जाएंगे या गाड़ियों में चढ़ के जाएंगे। गाड़ियां होंगी तो कौन करेगा गाड़ियां, गाड़ियों में कितना बाबा वो लगता है, वो फॉरेन फंडिंग कितनी लगती है, ममनुआ फंडिंग कितनी लगती है, मुझे वो भी तो पता चलना चाहिए ना। कौम है ना, कौम तो पूछेगी ना, कौम पूछेगी कि बाबा ममनू फंडिंग इस तरह से इस्तेमाल होता है, ये सोशल वर्क है या सियासी वर्क है, ये पूछेगी कौम। ये तो तब की बात है, जब अब बात होगी तब हम तबसरा करेंगे। रही बात कि यही असेंबलियां इनको अच्छी लगती थी, अगर इनके खिलाफ वो नो कॉन्फिडेंस ना आता तो कहते 5 साल 5 साल 5 साल। अब आ गया नो कॉन्फिडेंस, हमने अपनी मर्जी दिखाई, दुनिया में मिसाल बना के पेश कर दिया कि एक प्राइम मिनिस्टर था पाकिस्तान का जिसको हमने अदम एतमाद में उठा के फेंक दिया। ये 5 साल के लिए आए थे लेकिन पूरे नहीं कर पाए, लोग इससे चिढ़ गए, इनके एलाइज इससे चिढ़ गए, इनके अपने पार्टी के लोग इससे निकल के दूर आके बैठ गए। ये अपनी गलतियां माने, अपनी गलतियों को सुधारें। अपने एलाइज को उन्होंने ठीक नहीं रखा, तो क्यों नहीं रखा, क्यों उन्होंने अपने स्पेशल असिस्टेंट्स को ज्यादा पावरफुल बनाया और इलेक्टेड को खुदे लाइन लगा दिया। यही शिकायतें होती थी ना इन सब की कि जी हमें तो खुदे लाइन लगाया हुआ है और बैठे हुए हैं शहजाद अकबर साहब के साथ, जुल्फी बुखारी साहब के साथ, फलां के साथ, फलां के साथ। क्यों बाबा, ये इलेक्टेड क्यों करवाए थे लोग। ठीक है, खोड़ साहब आपका जवाब मुकम्मल हो गया। अब मैंने आपको इंटरप्ट नहीं किया, प्रोग्राम का टाइम भी खत्म हो रहा है, लेकिन नदीम कुरैशी साहब आपका कमेंट मैं जरूर लेना चाहूंगी इस पे। होता नहीं है मेरा मुकम्मल, तो कभी जवाब होता नहीं है। एक तो मैं कर्ज कर दूंगा आपको, हमें जो खोड़ो साहब ने जितने ताने दिए, एक तो इमरान खान साहब के हवाले से मिसाल कोर्ट की, मैं इन्हें अर्ज करूंगा ये जरा अब्दुल कादिर पटेल साहब को भी सुना करें और शर्जील मेमन साहब को भी सुना करें। हमें सबसे पहले किसी पर तनकीद करते हुए अपने दामन में भी देखना चाहिए ना साईं। अच्छा दूसरा साईं, मैं आपसे एक और अर्ज कर, आप भी देखिए ना साईं, मेरे लीडर के बारे में आप देखिए, आप मेरे लीडर की बात करेंगे तो मैं तो आपसे सवाल करूंगा ना जी। आपने हमें कहा कि जी हमारे अपने खिलाफ हो गए, मैंने अखबार में पढ़ा, मैंने अखबार में पढ़ा। साईं सुन, नहीं मैं बच्चा था उस वक्त पढ़ा, अगर साईं मैं भी आपको माजरत के साथ कह रहा हूं, जब बेनजीर भुट्टो की असेंबली फारूक लगारी साहब ने तोड़ी थी तो आपने फारूक लगारी साहब के हवाले से कोई ऐसा बड़ा स्टेप नहीं लिया था। आज उनके बेटे फिर आपके साथ कोलिशन में मौजूद हैं तो अपने खिलाफ हो जाते हैं। हर दौर में गद्दार पैदा होते रहे हैं और ये तो खित्ता ही गद्दार पैदा करने में सबसे मशहूर है। ये तो सुल्तान महमूद गजनवी साहब के खिलाफ गद्दार पैदा हो गए थे, टिप्पू सुल्तान के गद्दार पैदा हो गए थे, ये ऐसी बात नहीं है। हाँ, गद्दार जब अवाम की अदालत में जाता है, जब एक शख्स अपना जमीर, मैं इमरान खान के नाम पे मुंतखब हुआ हूं, मैं इमरान खान को छोड़कर किसी भी वजह से, चले मैं नहीं कहता जमीर फरोश, किसी भी वजह से मुझे अक्ल आ गई, मुझे महंगाई ने अक्ल दे दी, मैं महंगाई के खिलाफ था, मैंने अपनी वफादारी बदल ली, तो भाई क्या महंगाई कम कर दी आप लोगों ने। अभी ना अली गौर बलोच साहब ने बड़ी खूबसूरत बातें की, चूंकि बलोच है, मीठी जुबान है, इनकी बात करते हैं। मैं इनसे पूछता ये हूं आम पाकिस्तानी का नुमाइंदा बनकर, भाई आप तो सारे लोग महंगाई के खिलाफ बड़े बेचैन थे, बड़े परेशान थे, आपकी चीखें, आपका चिंगाड़, आपका शोर गुगा असेंबली में, पंजाब असेंबली की सीढ़ियों पर और जीटी रोड पर हम अक्सर देखा करते थे। आज वो महंगाई आपने खत्म क्यों नहीं की 6 माह में। कौमी हुकूमत के माहिर मुआशियात सिर्फ मुकदमात खत्म करने आए थे,
3 खबरें मिलती है गरीदा पाकिस्तानी कौम को दिन में, 3 खबरें। एक इमरान खान पे कोई मुकदमा कायम हो गया, एक पीडीएम से कोई मुकदमा, पीडीएम की लीडरशिप से कोई मुकदमा खत्म हो गया, और चीजों के रेट्स बढ़ गए। इसके अलावा कौन सी खबर दी है इस बड़ी शानदार इंपोर्टेड हुकूमत ने पाकिस्तान की आवाम को? इन सबका प्रोग्राम का, नदीम साहब माजरत के साथ आपको इंटरप्ट करने के लिए, प्रोग्राम का टाइम खत्म हो रहा है। इन सब चीजों का फैसला या तो पार्लियामान में होता है जहां पे अवाम के नुमाइंदे होते हैं, या अवाम एहतजाज के जरिए, जो कि आप लॉन्ग मार्च के जरिए निकालना चाह रहे हैं। एंड वी ऑल होप कि आपका ये लॉन्ग मार्च पुरअमन होगा, और अगर वाकई अवाम के मफाद के लिए है तो फिर इसमें से कुछ बेहतरी की उम्मीद ही निकलनी चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया अली गौहर बलोच साहब, सॉरी आपको लास्ट में टाइम नहीं दे सकी, बिल्कुल प्रोग्राम का टाइम खत्म हो चुका था। नदीम कुरैशी साहब, सेंटर निसार अहमद खोड़ो साहब, I'll see you tomorrow inshallah in the program. Allah Hafiz.